Assalamu alaikum. I'm Sadia Said and I welcome you to Double A International Publishers. In this video, we're going to learn blending from our third book of English for KG students. Let's get started. Assalamu alaikum pyare bachcho. I hope you're fine and I'm fine also. Thank you. Alhamdulillah. जी तो आज हम आए हैं एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ. अच्छा, मज़े की बात यह है कि इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि नाम इंटरेस्टिंग है. इसके अंदर जो हम काम करेंगे वो हम तो पहले भी करके आ चुके हैं. जी, आज का टॉपिक है ब्लेंडिंग. अब भला आप सोच रहे होंगे ब्लेंडिंग कहते किसको है. मैं पहले आपको समझाती हूँ, उसके बाद मैं आपको एग्जाम्पल दूंगी और उसके बाद आप बोलेंगे ओहो ये तो हम पहले भी करके आए हैं. अच्छा, ब्लेंडिंग कहते हैं जहाँ पे हम दो या दो से ज़्यादा साउंड्स को आपस में जोड़ते हैं और उनको जोड़ने के बाद हम वर्ड्स बनाते हैं और उसको हम रीड करते हैं. जैसे कि मिसाल के तौर पे मैं आपको समझाती हूँ. अब जैसे ये क्या है, ये एक साउंड है और इसका साउंड है वेरी गुड. फिर ये है अ और उसके बाद हमारे पास है ये तीनों अलग अलग साउंड्स है ना. अलग अलग साउंड्स कैसे हुई, ये है फिर है अ और फिर है अच्छा, अब जब हम इनको को साथ जोड़ देंगे तो ये सन बन जाएगा. सन मतलब सूरज, वो जो ऊपर आसमान पे मॉर्निंग के टाइम चमकता है. जी, सो सन, इसका मतलब ये हुआ कि एक साउंड है दूसरी साउंड है और थर्ड साउंड है. तो हम जब इन तीनों को जोड़ देंगे तो एक वर्ड बन जाएगा और वो है सन. इसे कहते हैं ब्लेंडिंग. यानी हमने तीन डिफरेंट साउंड्स को आपस में जोड़ के एक वर्ड बना दिया. देखा, ये वही था ना जो हमने शॉर्ट वावल साउंड्स और लॉन्ग वावल साउंड्स में सीरीसी वर्ड्स बनाए थे. जी बिल्कुल वही चीज़ है. इस प्रोसेस को ब्लेंडिंग कहते हैं. जी समझ आ गई. अब हम इसके साथ अब बुक के पेज की तरफ चलेंगे और हम ये देखेंगे कि ये ब्लेंडिंग आखिर होती क्या है और हम उसको डिफरेंट तरीकों से कैसे कर सकते हैं. ब्लेंडिंग इज द प्रोसेस ऑफ पुटिंग one or more sounds together in order to read a word. देखा, एक से ज़्यादा वर्ड्स को जोड़ के जब हम वर्ड्स बनाते हैं उनको हम ब्लेंडिंग कहते हैं. अब लुक एट द वर्ड. हमारे पास वर्ड क्या है, सन, और उसके सामने देखो एक बड़ी सी येलो कलर की सन की पिक्चर है. तो हम बात करेंगे सन की उसी तरह जैसे भी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी. ये देखो आपके पास SUN सन है. दिस इज द वर्ड. लेट अस ब्लेंड द साउंड्स टुगेदर. अब इसमें तीन साउंड्स कौन सी हैं, ये थ्री साउंड्स हुई. नाउ से द वर्ड. तो ये बना सन. सन. नाउ लेट्स टॉक अबाउट कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स. कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स. A consonant blend is a combination of two or more consonants. यानी कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स वो ब्लेंड्स होते हैं जहाँ पे हम दो या दो से ज़्यादा कॉन्सोनेंट्स को जोड़ के वर्ड्स बनाते हैं. There are two types of blends: initial consonant blends and final consonant blends. दो किस्म के ब्लेंड्स होते हैं. एक जो शुरू में आते हैं उन्हें हम कहते हैं initial consonant blends और जो एंड में आते हैं वर्ड के उन्हें कहते हैं फाइनल कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स. चलो हम देखते हैं कि इनिशियल कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स क्या होते हैं. जी बच्चों, आपको ये तो समझ में आ गई. यू हैव अंडरस्टूड व्हाट ब्लेंडिंग मीन्स. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स. कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स क्या होते हैं, पहले तो मुझे बताओ कॉन्सोनेंट्स किसे कहते हैं. जी, जहाँ पे हम AEIOU को बाहर निकाल देते हैं उनके अलावा जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं उन्हें हम कॉन्सोनेंट्स कहते हैं. अच्छा, अब कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स क्या होते हैं, जहाँ पे हम दो या दो से ज़्यादा कॉन्सोनेंट्स को एक साथ जोड़ के वर्ड बनाते हैं और उसका एक नया साउंड निकलता है. चलो उसकी हम प्रैक्टिस करते हैं. पहले हम प्रैक्टिस करेंगे इनिशियल कॉन्सोनेंट ब्लेंड्स की, यानी वो वर्ड्स जिनके शुरू में ये ब्लेंड्स आएंगे. यानी कि ये ब्लेंड्स से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स के ऊपर हम फिर फोकस करेंगे. पहले हम देखते हैं
کہ یہ کیا ہے ہمارے پاس. جی دس از ب. ب اینڈ ل بیکمز بل. کیا بنے گا؟ بل. جی اب ہم بل کی جگہ کھ لے آئیں گے تو بنے گا کھل. کھل کھل. ہم سی کی جگہ ڈی لے آئیں گے تو ڈی کی ساؤنڈ از ڈ. ڈ ل ڈل. بھولنا نہیں, اٹس ناٹ ڈل, اٹس ڈل. پھر ہے فل. فل. کیا ہے؟ فل فل. پھر گ گ ل گل. پ ل پھل. ہم آ گئے پھر سے بی پہ. بی ایل بل. اب ہم ل کو ہٹا کے ر لے آتے ہیں تو بی اور ر یعنی کہ ب ر بر. کیا بنے گا؟ بر. کر کر. شاباش. ڈر ڈر. ارے واہ میرے بچوں کو تو سمجھ آ گئی چیز. پھر ہے فر فر. گر گر. پھل پھل. اور لاسٹ جو کہ پھر سے واپس آ گئے بل. جی تو بچوں کو سمجھ میں آئی کہ جب ہم ون ساؤنڈ اور دو ساؤنڈ یعنی ون کانسوننٹ ساؤنڈ اور سیکنڈ کانسوننٹ ساؤنڈ کو جوڑتے ہیں تو ہمارے پاس آتے ہیں کانسوننٹ بلینڈز. اب اتنے ڈھیر سارے بلینڈز جو ہم نے پڑھ لیے, ہم چلتے ہیں بک کے پیج کی طرف اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان بلینڈ سے کون کون سے ورڈز بنتے ہیں. انیشل کانسوننٹ بلینڈز. بل بلینکٹ. بر broom. کل clock. کر crab. ڈر dress. فر frog. فل fly. گل globe. گر grass. and pl play. G, you've understood what initial consonant blends are? G. Now let's move on to final consonant blends. Final consonant blends یعنی کہ وہ blends, وہ consonants جو دو یا دو سے زیادہ sounds آپس میں جوڑ کے word کی end پہ آتے ہیں. انیشل میں پہلے آتے تھے, فائنل میں اینڈ پہ آئیں گے. اور اس کی بھی ہم کچھ ایگزامپلس دیکھ لیتے ہیں, جیسے کہ ہمارے پاس ہے کے ساتھ ہم جوڑ دیں گے تو یہ بن جائے گا کٹ. کیا بنے گا؟ کٹ. اسی طرح سے اینٹی وڈ بی فٹ. کیا بنے گا؟ فٹ. فنی ہے نا؟ بالکل, جو اینڈنگ ساؤنڈز ہوتے ہیں وہ اسی طرح فنی آئیں گے. اب ہم ایک اور مثال دیکھتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ ہے ل اینڈ میکس لک. لک. پھر ہے س اینڈ کھ سک. کیا ہے؟ سک. فنی ہے نا یہ بھی, لک اینڈ سک. چلو اب ہم بک کے پیج کی طرف چلتے ہیں اور وہاں دیکھتے ہیں کہ ان سے کون سے ورڈز ہیں اور ان کے علاوہ اور کون کون سے کانسوننٹ بلینڈز ہیں جو اینڈ میں آتے ہیں. فائنل کانسوننٹ بلینڈز. کٹ کٹ. انسیکٹ. فٹ فٹ. گفٹ. لف لف. ولف. لک لک. ملک. لٹ لٹ. بیلٹ. lamp. and hand. ant and sk desk. جی تو یہ تھے فائنل کانسوننٹ بلینڈز. اب ہم چلتے ہیں اپنی ایکٹیویٹی کی طرف. I can do it. Write the missing initial and final consonant blends. اچھا جی, ہمارے پاس کچھ پکچرز ہیں. ہم نے ان پکچرز کو دیکھ کے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ وہ پکچر کس چیز کی ہے, اور پھر ہم نے یا تو انیشل کانسوننٹ بلینڈ لگانا ہوگا اس ورڈ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے, یا فائنل. چلیں جی, پہلے ہے ہمارے پاس کلاک. جی تو یہاں پہ ہمارے پاس ہے انیشل کل, سی ایل, کل اوک کلاک.
پھر ہے بیلٹ, اس میں فائنل کانسوننٹ آئے گا الٹ, تو یہ بن جائے گا بیلٹ, LT. پھر ہے ہینڈ, تو اس کا بلینڈ ہے ND. پھر ہے ٹری, TR. پھر ہے فراگ, FR. پھر ہے لیمپ, MP. گراس, GR. ولف, LF. جی اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کانسیپٹ کی طرف, اینڈ دیٹ از شارٹ او اینڈ لانگ او sounds. When two O's come together, they produce two different sounds, short oo sound and long oo sound. یہاں پہ ہم بات کر رہے ہیں ڈبل او کی. اب جب دو اوز ایک ساتھ مل جاتے ہیں تو وہ نوٹی بن جاتے ہیں اور وہ دو ڈفرینٹ ساؤنڈس پروڈیوس کرتے ہیں. پتہ ہے کیسے؟ جب ڈبل او ڈی یعنی ڈ اور ک کے ساتھ ملتے ہیں تو وہ شارٹ ساؤنڈز بناتے ہیں, اور جب یہی ڈبل او این, ڈی, ٹی اور ایل کے ساتھ ملتے ہیں تو یہ لانگ ساؤنڈز بناتے ہیں. ان کو یاد رکھنے کا یہی طریقہ ہے کہ شارٹ ساؤنڈز آئیں گے ڈی اور کے ورڈز کے ساتھ, یعنی کہ وہ ورڈز جو ڈی اور کے سے اینڈ ہو رہے ہیں وہاں پہ آئیں گے شارٹ او ساؤنڈز, ٹھیک ہے. اور جب ہم لانگ او ساؤنڈز کی بات کریں گے یعنی او کی بات کریں گے تو وہاں پہ ورڈ کی اینڈ میں ہمیشہ این یعنی ن, ڈی یعنی ڈ, ٹی یعنی ٹ اینڈ ایل یعنی ل آئیں گے. اب ہم چلتے ہیں بک کے پیج کی طرف اور وہاں دیکھتے ہیں کہ کون کون سے ورڈز ہیں یہ. ریڈ الاؤڈ دا فالوئنگ ورڈز. شارٹ او ساؤنڈ, گ او ڈ گڈ, ہ او ک ہوک, ل او ک لک, ب او ک بک, ک او ک کوک اینڈ و او ڈ وڈ. اب دیکھتے ہیں لانگ ساؤنڈز یعنی لانگ ساؤنڈز آف او. م او ن مون, ف او ڈ فوڈ, ب او ٹ بوٹ, ک او ل کول, ف او ل فول, پ او ل پول, سٹ او ل سٹول. چلیں اب ہم چلتے ہیں اپنی ایکٹیویٹی کی طرف. I can do it. Color the words with short oo sound red and long oo sound with green. ہم نے لانگ ساؤنڈس کو گرین کلر کرنا ہے یعنی لانگ او ساؤنڈس کو گرین کرنا ہے اور شارٹ او ساؤنڈ کو ریڈ کرنا ہے. چلیں جی. روم, فوڈ, زو, بوٹ, اسٹول, کول, روف, اسپون اینڈ مون, یہ سب لانگ ساؤنڈز ہیں, ان کو کر دو گرین, اور باقی جو رہ جائیں گے وہ شارٹ ساؤنڈز ہیں, ان کو ہم کر دیں گے ریڈ کلر. جی پیارے بچوں, آئی ہوپ یو انجوائڈ ٹوڈیز لیسن ویئر وی میڈ اے لاٹ آف انٹرسٹنگ ورڈز ود انیشیل اینڈ فائنل کانسوننٹ بلینڈز. اب ہم ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.